शरीक लहू व राज़िक़ुन ला मुईन लहू अल अव्वलु बिला ज़वालिन व दाइमु बिला फ़नाइन वल काइमु बिला अनाइन वल मोमिनु बिला निहायतिन वल मुब्दिउ बिला अमदिन वस्सानिउ बिला अहदिन व रब्बु बिला शरीक सुम्मा सलातु व सलाम बित्तहिय्यति वल इकराम अला सय्यदे अस्ले माफिल वजूद सिर्रिल्लाह फी कुल्ले मौजूद नुक्तात दायरतिल वजूद साइबुल लिवाउल हम्द व मकामुल महमूद सय्यदुल अरब वल अजम सय्यदना व मौलाना शफीए ज़ुनूबिना व तबीबे नफूसना मलजाना व मावाना सय्यद सकलैन व जद्दिल हसन वल हुसैन अबिल क़ासिम मुहम्मद वाला अहले बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अश्शरफ़ाइल मासूमीन अल मज़लूमीन अल हादियीन अल महदियीन अल मुंतहबीन अल आबिदीन अल शाकिरीन अल हामिदीन अल ज़ाहिदीन अल राशिदीन अल खुलफ़ा अल्लाह फिल अर्ज़ नल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अनहुमुर रिज्स व तहरहुम तत्हीरा लानतुल्लाहि अला अदाइहिम अजमईन मिन यौम अदावतिहिम इला क़याम यौमिद्दीन अम्मा बाद फ़क़त क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद व क़ौलुहुल हक़ व अस्दक़ुल क़ाइलीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व वहबना लहू इसहाक़ व याक़ूब नाफ़िलतन व जअलनाहुम आइमतन यहदूना बिअम्रिना सलवात बावाज़ बुलंद। दुआ है कि खालिक़ लम यज़ल उब्दरान अहले मोहम्मद की इस पाकीज़ा बारगाह में हाज़री को शर्फ़ कबूलियत अता फरमाए। सादात उज़ाम बिलख़ुसूस मेरे अज़ीज़ सैयद अज़ादार हुसैन शाह और इनके खानवादे की तरफ से, ख़ानदान की तरफ से इस पाक व ताहिर महफ़िल को, इस पाक व ताहिर मजलिस को वलीउल असर अपनी बारगाह में शर्फ़ कबूलियत अता फरमाए। जितने भी साहिबान ज़िक्र पाक में तशरीफ़ फरमा हैं, मालिक किसी का मोहताज न करे, हमेशा आले मोहम्मद के करम के साए में रहें। कायनात के वारिस वलीउल असर हुज्जत दौरान यूसुफ ज़हरा बक़ियतुल्लाह नूरन अला नूर अल्लाह का इस कायनात में हकीकी नुमाइंदा सरकार महदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़हूर में अल्लाह ताजील अता फरमाए, हमें मौला के अवान व अंसार में शुमार फरमाए। गुजारिश ये है कि मजलिस पाक काफ़ी देर से जारी है, काफ़ी दूर दराज से मोमिनीन ज़िक्र आले मोहम्मद समाअत करने के लिए सफ़े अज़ा पे तशरीफ़ फरमा है। और ये सफ़े अज़ा वो पाकीज़ा महफ़िल है कि जिस महफ़िल को अल्लाह भी पसंद करता है और आले मोहम्मद भी पसंद करते हैं। इंतखाबात का दौरा है, काफ़ी सारे लोगों ने हिस्सा भी लिया होगा, वोट के ज़रिए, किसी न किसी की हमायत के ज़रिए, और अपने अपने पसंदीदा लोगों का अपने साथ भी दिया होगा। मगर साहिबान, हुकूमत किसी भी जमात की हो, हमारी सेहत पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हुकूमत चाहे नून वालों की हो या पीपी वालों की हो या तहरीक इंसाफ की हो
شیعان حیدر قرار کے دلوں کے بادشاہ کل بھی حسین تھے، آج بھی حسین ہیں۔ ہم دنیا کی طرف دیکھتے ہی نہیں ہیں۔ ہمارا مرکز، ہمارا منبع، ہماری امیدوں کا مرکز وہ ذات بابرکات ہے کہ جس ذات کے صدقے میں اللہ نے کائنات خلق فرمائی ہے۔ اچھا، آپ نے ووٹ ڈالے ہوں گے اور میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ چلیں آج کی مجلس میں کوہالہ بالا اور گردنواں کے مومنین کو یہ بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ جن کو ووٹوں کے ذریعے منتخب کیا جاتا ہے وہ کون ہوتے ہیں، اور جن کو اللہ منتخب فرماتا ہے وہ کون ہوتے ہیں۔ ہمارے جو ہادی اور پیشوا ہیں، اللہ نے ہمیں جو رہبر عطا فرمائے ہیں، 14 معصومین علیہم السلام۔ ایک جملہ کہوں، شاید آپ سماعت فرمائیں اور دلوں میں جگہ دیں۔ محمد سے محمد، دیکھیے کتنا نورانی سفر ہے۔ محمد سے شروع ہوتا ہے، محمد پہ ختم ہوتا ہے۔ اسی لیے تو کائنات کے رسول نے فرمایا تھا کہ ہمارا اول بھی محمد، ہمارا درمیان والا بھی محمد، ہمارا آخر بھی محمد، بلکہ ہم سارے کے سارے محمد ہیں۔ تو جو ہادی اور پیشوا اللہ نے ہمیں عطا فرمائے ہیں، یہ ووٹوں کے محتاج نہیں، یہ نوٹوں کے محتاج نہیں۔ کوئی ان کو مانے تب بھی یہ معصوم ہیں، کوئی نہ مانے تب بھی یہ معصوم ہیں۔ ان کو خلافت، ولایت اور امامت کی مسند اس نے عطا کی ہے جو آپ اور ہمارے جیسا نہیں، بلکہ اس نے عطا کی ہے، اور زمانے والوں کو سامنے یہ بات کھول کے رکھ دی ہے کہ پبلک جسے بناتی ہے وہ گناہگار ہوتا ہے، اللہ جسے بناتا ہے وہ معصوم ہوتا ہے۔ پبلک جسے بناتی ہے وہ گناہگار ہوتا ہے۔ اب دیکھیں، اس مرتبہ آپ نے کسی کی حمایت کی ہے، اگلی مرتبہ کسی کی حمایت کریں گے، یعنی وابستگیاں بدلتی رہتی ہیں۔ صبح زندہ باد، شام کو مرد آباد، آج زندہ باد، کل کو مرد آباد، آج حکمران، کل کو پتہ نہیں کہاں ہوں گے۔ تو جو ہمارے ہادی اور پیشوا ہیں وہ ان باتوں سے مبرہ اور منزہ ہیں۔ جو ہمارے پیشوا ہیں وہ کائنات میں اللہ کی جانب سے مختار ہیں۔ یہ جو ہم اپنے ووٹوں کے ذریعے جس کو بناتے ہیں، اپنے جیسے کسی کو بناتے ہیں، اسی لیے اللہ نے یہ اختیار بندوں کو نہیں دیا۔ جملہ کہنے لگا ہوں، اللہ جانے کیسے وصول کریں گے کہ امام بنانا، ہادی بنانا، ولی بنانا، خلیفہ بنانا۔ اللہ کہتا ہے کہ یہ تمہارا کام نہیں ہے، تمہارا کام ہے جس کو میں بناؤں اس کو ماننا۔ تمہارا کام بنانا نہیں ہے، تمہارا کام ماننا ہے۔ تم بناؤ گے تو گناہگار کو بناؤ گے، تم جس کو بناؤ گے وہ تمہارے جیسا ہوگا، اور اللہ جس کو بنائے گا وہ وجہ اللہ ہوگا، وہ عین اللہ ہوگا، وہ لسان اللہ ہوگا، وہ کلمات اللہ ہوگا۔ تو اللہ کے بنائے ہوئے میں اور بندوں کے بنائے ہوئے میں جو سب سے بنیادی فرق ہے، وہ فرق میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بندوں نے بنایا کسی کو اللہ کے بنائے ہوئے کے مقابلے میں۔ ایک اللہ نے بنایا، ایک بندوں نے بنا دیا، لیکن جو اللہ والا تھا اس کے درمیان اور جو بندوں کا چنا ہوا تھا اس کے درمیان جو فرق تھا وہ اسی دن واضح ہو گیا جب بندوں کا بنایا ہوا منبر پہ بیٹھا۔ منبر پر بیٹھتے ہی اس نے پہلا خطبہ ارشاد فرمایا اور لوگوں سے کہا کہ میں بھی تمہاری طرح کا ایک گناہگار بشر ہوں۔ جو ہے یا نہیں ہے، غور نہیں فرما رہے۔ میں بھی تمہاری طرح کا ایک گناہگار سا فرد ہوں، تو جو
جو بندوں کا چنا ہوا ہوتا ہے وہ گناہگار ہوتا ہے۔ پھر تھوڑا عرصہ گزرا، اس نے اپنا تعارف کرایا اور زمانے والوں کو بتایا کہ لوگوں میری ساری باتیں نہ ماننا، کبھی کبھی شیطان مجھ پہ غالب آ جاتا ہے۔ پھر تھوڑا عرصہ گزرا، اس نے کہا کہ اگر میں ٹیڑھا ہو جاؤں تو مجھے پکڑ کے سیدھا کر دینا، کیونکہ اس کا انتخاب بندوں نے کیا تھا۔ تو جو بندوں کا چنا ہوا ہوتا ہے وہ گناہگار ہوتا ہے، جو بندوں کا چنا ہوا ہوتا ہے وہ ٹیڑھا ہو جاتا ہے، جو بندوں کا چنا ہوا ہوتا ہے اس پر شیطان غالب آ جاتا ہے، اور جو بندوں کا چنا ہوا ہوتا ہے جب اس سے کوئی مسئلہ پوچھتا ہے وہ کہتا ہے ٹھہریے گھر سے پوچھ کے بتاتا ہوں، ٹھہریے گھر سے پتا کر کے بتاتا ہوں۔ تو جو بندوں کا چنا ہوا ہوتا ہے وہ جاہل ہوتا ہے، وہ گھر سے بیٹیوں سے مسئلے پوچھ کے بتاتا ہے، لیکن جو رحمان کا چنا ہوا ہوتا ہے، جو یزدان کا چنا ہوا ہوتا ہے، جو خالق کے کردگار کا چنا ہوا ہوتا ہے، وہ گناہگار نہیں ہوتا، وہ ٹیڑھا نہیں ہوتا، اس پر شیطان غالب نہیں آتا۔ وہ گھر بیٹیوں سے مسئلے پوچھ کے نہیں بتاتا، بلکہ منبر سلونی پر بیٹھ کر یہ اعلان کر دیتا ہے سلونی سلونی قبل ان تفقدونی، پوچھو پوچھو مجھے علی سے، میں زمین کے راستوں سے آسمان کے راستے زیادہ جانتا ہوں۔ نعرے ٹلے ٹلے لا رہے گا، کوئی تھکاوٹ دیا صاحب، دونوں ہاتھ بلند کر کے حیدری۔ میں نے تو بڑی محنت سے آپ کو ہادیان برحق کا تعارف سنانا ہے، اور سنانا بھی قرآن سے ہے، کسی مولوی یا مفتی کے فتوے سے نہیں، بلکہ ہم نے جن کو ہادی اور پیشوا مانا ہے وہ قرآن والے ہیں اور قرآن کے وارث ہیں۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے برادران سے گفتگو ہو رہی تھی تو میں نے کہا کہ یاد رکھنا یہ خلافت الہیہ، خلافت حقہ، اللہ کی طرف سے مقرر کردہ خلافت فقط معصومین کی خلافت ہے، کوئی غیر معصوم خلیفہ بن ہی نہیں سکتا، حاکم بھی نہیں بن سکتا۔ کیوں؟ اللہ قرآن میں فرماتا ہے فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ۔ تو جو ہے یہ نہیں کہ یہ کبھی بھی مومن نہیں بن سکیں گے، اے میرے رسول جب تک تجھے اپنے دلوں پر حاکم تسلیم نہ کر لیں۔ تو جو ہے یہ نہیں ہے، یعنی اللہ نے کہا کہ حاکمیت حقیقی جو ہے وہ رسالت مآب کی ہے کہ اس وقت تک تم مومن نہیں بن سکتے جب تک تم رسول کو اپنا حاکم تسلیم نہیں کر لیتے۔ اور پھر صرف زبان سے حاکم ماننا ضروری نہیں، بلکہ فرمایا کہ یاد رکھنا فیما شجر بینہم، کہ جب میرا رسول کوئی فیصلہ کرے تو دل میں بھی تنگی محسوس نہ کرنا۔ پتہ چلا کچھ لوگ ایسے تھے جو زبان سے تو رسالت مآب کو مانتے تھے، لیکن جب رسالت مآب کوئی فیصلے کرتے تھے تو دل ہی دل میں برا محسوس کرتے تھے، دل ہی دل میں وہ رسالت مآب کے فیصلے پر شک کرتے تھے۔ تو آواز قدرت آئی نہیں نہیں، وہ شخص بھی صاحب ایمان نہیں ہو سکتا جو دل میں بھی برا محسوس کرے، جو دل میں بھی تنگی محسوس کرے، بلکہ رسول کے فیصلے کو ایسے تسلیم کرے جیسا تسلیم کرنے کا حق ہے۔ اب رسول سے پوچھتے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ ہیں حاکم اور حاکم مطلق، اب آپ کی بارگاہ میں یہ دیوانے آئے ہیں اور آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ کے بعد ہمارا ہادی اور پیشوا کون ہے، ہمارا حاکم اور رہبر کون ہے، خلیفۃ اللہ کون ہے، امام برحق کون ہے، اللہ کا نمائندہ کون ہے؟ تو رسول کونین نے فرمایا جاؤ خورشید جوادی کو حالہ بالا کے منبر پر 28 رجب کی مجلس میں سادات المومنین کے اجتماع میں کھڑے ہو کر ان لوگوں تک یہ بات پہنچا دینا کہ میرے بعد کسی ایرے گیرے کی اتباع نہیں کرنی،
کسی نتو خیرے کی اتباع نہیں کرنی، بلکہ انی تارکن فیکم ثقلین کتاب اللہ و عترت اہل بیتی ما ان تمسکتم بہما لن تضلوا بعدی فانہما لن یفترقا حتی یردا علی الحوض۔ کائنات کے رسول فرماتے ہیں کہ میں اپنے بعد تمہارے درمیان دو وزنی چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، دو ہم پلہ چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، دو برابر کی چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ کون کون سی؟ ایک اللہ کی کتاب ہے، دوسری میری عطرت ہے۔ کتاب عام نہیں اللہ والی ہے، عطرت عام نہیں رسول والی ہے۔ توجہ ہے یا نہیں ہے؟ کتاب عام نہیں ہے، عطرت بھی عام نہیں ہے، کتاب اللہ والی ہے، عطرت رسول والی ہے۔ فرمایا کہ اگر میرے بعد گمراہی سے بچنا چاہتے ہو، ان دونوں کا دامن مضبوطی سے تھام لینا، ان دونوں کا دامن مضبوطی سے تھام لینا۔ یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے، حتیٰ کہ حوض کوثر پر بھی قرآن اور اہل بیت اکٹھے میری بارگاہ میں آئیں گے، حتیٰ کہ حوض کوثر پر بھی قرآن اور اہل بیت اکٹھے میری بارگاہ میں آئیں گے۔ اب رسول کونین نے یہ فیصلہ کر دیا کہ میرے بعد ملا کے پاس نہیں جانا، میرے بعد کسی اور کے پاس نہیں جانا۔ جب بھی تمہیں کوئی مسئلہ درپیش ہو، یا قرآن سے رجوع کرنا یا اہل بیت سے رجوع کرنا، اگر قرآن سمجھ نہ آئے آل محمد سے پوچھنا، آل محمد سمجھ نہ آئے تو قرآن سے پوچھ لینا۔ جن کے اندر آپ کے موڈ آج مجھے کچھ آف نظر آ رہے ہیں، کوئی پریشانی تو نہیں ہے؟ کدھر تھوڑا پسندیدہ امیدوار ہار تو نہیں گیا ہے؟ تو یار خوش ہو کے وہ مجلس میں بیٹھے ہو، مجلس حسین میں بیٹھے ہیں، پتہ چلنا چاہیے کہ عزادار بیٹھے ہیں، اور عزادار جہاں بھی بابا سجاد شاہ جی بیٹھتے ہیں اس مقام کو جنت بنا دیتے ہیں۔ جنت، لوگ جنت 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 کہتے رہتے ہیں۔ حیدر شاہ جی، ایک سید ذاکر نے مجھے کہا کہ جنت کی تلاش نہ کرو، اگر جنت جانے کے راستوں سے واقف ہونا چاہتے ہو نا تو جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازہ مجلس حسین سے کھلتا ہے۔ جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازہ اس مجلس سے کھلتا ہے۔ قرآن کے وارث کون ہے؟ بول پو، آل محمد۔ اور آل محمد کا وارث کون ہے؟ قرآن۔ وارث بھی یہ، وراثت بھی یہ۔ پھر پوچھتے ہیں کیسے؟ کہا کیسے سمجھ نہیں آئے گا وسیم شاہ جی، اللہ نے کہا کیسے سمجھ نہیں آئے گا، بلکہ ان کو قرآن پڑھ کے سنا۔ ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، ہم نے قرآن کا وارث ان کو بنایا ہے جن کو ہم نے پاک و پاکیزہ قرار دے کے چن لیا ہے، جن کو میں نے چن لیا ہے۔ اب پوچھتے ہیں الہ العالمین جو تیرے چنے ہوئے ہیں ان کا تعارف کیا ہے؟ کیسے پتا چلے گا کہ یہ تیرے چنے ہوئے ہیں؟ اللہ نے کہا کہ اس کو سمجھنے کے لیے پھر قرآن سے رجوع کرنا پڑے گا، کیونکہ قرآن سے باہر جانا نہیں، اور قرآن کے ساتھ کسی غیر معصوم کو جوڑنا نہیں، جو ہے یہ نہیں ہے۔ نہ قرآن سے باہر جانا ہے، نہ قرآن کے ساتھ کسی غیر معصوم کو جوڑنا ہے۔ کہا کہ الہ العالمین کیسے پتا چلے؟ سورہ انبیاء 17واں پارہ، ارشاد رب العزت ہوا کہ وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ نَافِلَةً، کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک دعا مانگی تھی کہ اللہ میری نسل میں امامت کو باقی رکھ، تو اللہ نے کہا کہ وَجَعَلْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ نَافِلَةً، کہ ہم نے اسحاق اور یعقوب کو ابراہیم کے لیے ہبہ قرار دے کر نفع بخش بنا دیا۔ میں تو آپ کے سامنے قرآن نہیں پڑھوں گا، تسی سنو تو ہم بھی قرآن پڑھ سا، یا نہ سنو تو ہم بھی قرآن نہیں پڑھ سا۔ اللہ کہتا ہے کہ ہم نے حضرت یعقوب اور حضرت اسحاق کو قرار دیا ہبہ، تحفہ، کس کے لیے؟ ابراہیم کے لیے، نافلتاً، جو لوگوں کو نفع دیتے ہیں۔
वकुल्लन जअलना सालिहीन, और उनको करार दिया सालिहीन में से। अब अगला आयत का टुकड़ा सुनिएगा, खुद बहुत सारी बात समझ में आ जाएगी। वजअलनाहुम आइमतन यहदूना बिअमरिना, कि हमने उनको करार दिया इमाम। किनको? याकूब और इसहाक अलैहिस्सलाम को। वजअलनाहुम आइमतन यहदूना बिअमरिना, अल्लाह कहता है कि जिनको हम इमाम बनाते हैं ना, वो हिदायत करते हैं हमारे अम्र के साथ। सारी बात इस एक बात में बंद है। अल्लाह कहता है कि जो हमारे मुकर्रर करदा हादी होते हैं वो हमारे अम्र से हिदायत करते हैं। अब हमें ये किस्से ना सुनाया कर कि फलां ने बड़ी फतूहात हासिल की थी, तो जो है हमें ये किस्से ना सुनाया कर कि फलां ने सारा माल इस्लाम की राह में खर्च कर दिया। हमें ये किस्से ना सुनाया कर कि फलां ने कुआं खोद के दे दिया था। अल्लाह कहता है कि ये तुम्हारे इनफरादी फेल तो हो सकते हैं, लेकिन हादी वो होता है जो अल्लाह के अम्र से हिदायत करता है। अब ये देखो कि अल्लाह के अम्र से हिदायत कौन कर रहा है। वअौहैना अलैहिम फ़िअल खैरात व इकामत सलात व ईताअ ज़कात। अल्लाह कहता है कि जिनको हम इमाम बनाते हैं ना, वो औहैना अलैहिम फ़िअल खैरात। अब जुमला सुनिएगा, आयत का तर्जुमा सुनिएगा, लुत्फ आ जाएगा आपको अगर आपने तवज्जो से समाअत फरमाया तो। कहा कि वो जो नेकी के काम अंजाम देते हैं वो भी हमारी वही के मुताबिक अंजाम देते हैं। अब मुझे ये बताइए कि ये जो दुनिया वालों ने बनाए, इन पर वही आती थी? इन्होंने तो फरिश्ता ही नहीं देखा। आप में से किसी ने देखा हो? नहीं देखा? एक मर्तबा देखेंगे, उसके बाद फिर आपको कोई नहीं देखेगा। हैदरी, ये दुनिया वाले जो लोगों ने बनाए, ये जो कुछ करते हैं अपनी मर्जी से करते हैं, लेकिन अल्लाह कहता है कि जो हमारे मुकर्रर करदा होते हैं, वअौहैना अलैहिम फ़िअल खैरात, जो हमारे मुकर्रर करदा होते हैं, ये नेकी के काम भी अल्लाह की वही के मुताबिक करते हैं। व इकामत सलाते व ईताअ ज़काते, ये नमाज को कायम करते हैं। क्या करते हैं? नमाज को। आप और हम क्या करते हैं? पढ़ते हैं। हम नमाज पढ़ते हैं, और जो दुनिया वालों ने बनाए वो भी पढ़ते होंगे, लेकिन अल्लाह कहता है कि जो हमने बनाए वो पढ़ते नहीं, नमाज को कायम करते हैं और हमारी वही के ऐन मुताबिक ये काम करते हैं। सिर्फ नमाज ही कायम नहीं करते, बल्कि ईताअ ज़काते और ज़कात भी देते हैं, तो वही के ऐन मुताबिक देते हैं। अब जुमला कहेगा खुर्शीदाबादी जिला हरिपुर की सरजमीन कोहाला बाला की नगरी में अल्लाह कह रहा है कि जो हमारे मुकर्रर करदा इमाम होते हैं वो नमाज कायम करते हैं और ज़कात देते हैं, लेकिन हमारी वही के मुताबिक। अब जो अल्लाह की वही के मुताबिक नमाज को कायम करे, नमाज भी कायम कर रहा होता है, हालत रकू में अंगूठी ज़कात में दे रहा होता है, और अल्लाह ये ऐलान कर रहा होता है चूंकि इसने ये अमल हमारी वही के मुताबिक अंजाम दिया है, इसलिए इसके इस अमल के तफैल अगर पूरी कायनात को मैं अली जैसा वली अता ना करूं तो अल्लाह मेरा नाम ही नहीं है। नारे हैदरी। क्योंकि इसलिए कि वो जो काम करते हैं अल्लाह की वही के मुताबिक करते हैं, और जो अल्लाह की वही के मुताबिक काम करे अल्लाह उसके अमल को इतना पसंद फरमा लेता है कि फिर कुरान में
قصیدہ پڑھتا ہے انما ولیکم اللہ والرسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. تو جو ہے یہ نہیں. اللہ کہتا ہے کہ تحقیق بے شک تمہارے ولی تین ہیں. کتنے ولی ہیں؟ اب کیسے پتہ چلے کہ تین ولی ہیں؟ اس وقت تک تین ولی سمجھ نہیں آئیں گے جب تک تین کی علیحدہ علیحدہ گواہی نہیں دو گے. جو ہے یا نہیں؟ جب تک تین کی علیحدہ علیحدہ گواہی نہیں دو گے. اب اللہ کی گواہی کیسے دیتے ہیں؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ الہا واحدا حیا قیوما سرمدا. جو ہے یا نہیں؟ ولم یتخذ صاحبۃ ولا ولدا. اللہ کی ولایت کی گواہی دیتے ہیں ہم تو کہتے ہیں کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ. اب رسول کی گواہی کیسے دیتے ہیں؟ اشہد ان محمدًا عبدہ والرسول. اور تیسرے ولی کون ہیں؟ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. تیسرے ولی وہ ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں حالت رکوع میں، زکوٰۃ دیتے ہیں. اللہ کی گواہی تو دے دی، رسول کی گواہی تو دے دی، اب تیسرے ولی کی گواہی کیسے دو گے؟ جو ہے یا نہیں ہے؟ غور نہیں فرما رہے نا آپ، نظر انداز کر رہے ہیں. شاید علاقے کا سمجھ کے نظر انداز کر رہے ہیں، یا شاید میں آپ کو سمجھا نہیں پا رہا. اللہ کہہ رہا ہے کہ ولی تین. اچھا جب ولی تین ہیں اطاعتیں کتنی ہیں؟ اطاعتیں بھی تین ہیں. اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم. پہلا اطاعت ہے اللہ کی، دوسری رسول کی، تیسری اولی الامر کی. اب اطاعت ہوتی ہے تصدیق سے، تصدیق بالقلب سے. لیکن صرف تصدیق بالقلب وسیم بھائی کافی نہیں ہے. جب تک اقرار باللسان نہ ہو، دل تصدیق کر رہا ہو، زبان گواہی دے رہی ہو، اقرار کر رہی ہو، جب تک زبان اقرار نہیں کرے گی تو اس وقت تک دل میں دی ہوئی گواہی قابل قبول نہیں ہوگی. اگر آپ میرا ساتھ دیں کسی منزل پر آپ کو لے کر جاؤں. کہا کہ ولی بھی تین، اطاعتیں بھی تین. ولی بھی تین، اطاعتیں بھی تین. کہا کہ تینوں کی ولایت کی بھی گواہی دو، تینوں کے آگے سرے تسلیم خم بھی کرو. گواہی بھی دو، مانو بھی. اب کیسے؟ اللہ کی گواہی دیتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ، رسول کی گواہی دیتے ہیں اشہد ان محمد رسول اللہ. اب مجھے زمانہ بتائے کہ تیسرا ولی کون ہے اور اولی الامر کون ہے؟ اب میں زمانے والوں سے سوال کرتا ہوں کہ مجھے بتاؤ کون ہے تیسرا ولی اور کون ہے اولی الامر؟ اچھا میں نہیں کہتا کہ علی کی گواہی دو، میں بالکل نہیں کہتا کہ علی کی گواہی دو، کیونکہ علی کی گواہی ہر کسی کے نصیب میں ہے ہی نہیں. علی کی گواہی دینے کے لیے شجرے میں طہارت ہونا ضروری ہوتی ہے. دونوں ہاتھ بلند کریں، اپنے ہاتھوں کو کشکول بنائیں تاکہ زمانے والوں کو پتا چلے کہ علی ولی اللہ پڑھنے والے بیٹھے ہوئے ہیں. نعرہ حیدری. آپ اپنی مرضی سے جس کو اولی الامر مانتے ہیں،
माशाल्लाह किबला कितना प्यारा खिताब। लेकिन अभी मैं देख रहा हूँ चंद बंदों ने हाथ नहीं उठाए और अभी इन्होंने कहा दोनों हाथ तो कैमरे चले इस तरफ है, किस्मत आपकी, लेकिन वो कैमरा जो जिब्रील अमीन लगाए बैठे हैं वहाँ पे भी काफी बंदों ने हाथ नहीं। जो समझता है उसका ये जो दायां हाथ है ना, आपका मेरे ख्याल में इस तरफ है, मेरा इस तरफ है, ठीक है, ये ज़हन में रखिएगा। ये अल्लाह ताला ने उसे दिया है, वो जरा हाथ अपना बुलंद करे, दायां हाथ जिसे अल्लाह ताला ने दिया वो बुलंद करे। बाकी फिर बंदे दी बंदियाई इस गल च बंद जे बंदा बंदे दा पुत्र होवे, दिल च अली दी मोहब्बत है, बंदे दा पुत्र नहीं ते फिर कुछ हो रही है। जेड़ा मां बाप बुजुर्गों बाद रहो बोला अजीम तोहफा जली न देंदा, विला न देंदा, वली न देंदा, जरा हडस क्या बने हसाडा जे अल्लाह सा को अली न देंदा। जो समझता है दायां हाथ उसे अल्लाह ने अता किया। माशाल्लाह पीछे बैठ के या अली मालिक आपकी तौफीकात, अल्लाह ने उसे हाथ दिया है, जरा मुझे बुलंद करके दिखाए। और जो ये समझता है सरकारे मोहम्मद मुस्तफा के सदके में दिया है वो दोनों हाथ उठा दे। माशाल्लाह मुख्तार जी वाजिबुल एहतराम, दोनों हाथ बुलंद रखने हैं, हाथ बुलंद करके गवाही देनी है। पंचतनी 1.25 लाख ये नारा सबसे पहले गदीर में अबू जर गफारी ने लगाया था। पंचतनी 1.25 लाख उन्होंने कहा था 1.25 लाख के मजमे में। जिगर का जोर लगाना है, बाहर वालों को अंदर बुलाना है और दामन गौरे मुराद से भर के लेके जाना है। और किबला को माशाल्लाह बताना है कि आप मेहमान के कदरदान हैं। अपने इलाके का बाहर वाला जो मर्जी हो, लेकिन सरकार के जिक्र करने वाले के लिए हमारी जान भी हाजिर है। पंचतनी 1.25 लाख जिंदगी दराज हो आपकी, सलामत रहें, आबाद और शाद रहें। पता चल रहा है कि जैसे जन्नत में बैठे हुए हैं। अच्छा, मैं ये कह रहा था कि मैं नहीं कहता कि अली की गवाही दो। चाचा जी, मैं किसी की मिन्नत नहीं करता कि अली की गवाही दो। मैं कहता हूं कि जिसको उलिल अम्र मानते हो जमाने वालों को बताओ कि अल्लाह और रसूल के साथ तीसरी गवाही किसकी देनी है। मौलवियों ने पता है क्या बदमाशी की है, कहते हैं उलिल अम्र से मुराद हाकिम वक्त है, उलिल अम्र से मुराद बादशाह वक्त है। अच्छा, आप मुझे ये बताएं आज के दौर में कौन है बादशाह? कोई काकर शाकर जो है या नहीं, या कोई आरफ अलवी होगा। अच्छा, मुझे ये बताए कि आज के दौर में अगर तुम्हारा उलिल अम्र अनवारुल हक काकड़ है या आरिफ अलवी है, क्या ये हमेशा बाकी रहेंगे? तो जो है या नहीं, कल को हजरत नवाज शरीफ रजी अल्लाह अन्हु भी आ सकता है। तो जो है या नहीं, लिहाजा रोज रोज उलिल अम्र तब्दील ना किया कर, रोज रोज उलिल अम्र तब्दील ना किया कर। तुझे शिया कौम का अकीदा बारसारे मिंबर खुर्शीद दवाती ये बताना चाहता है कि हम उलिल अम्र ना नवाज शरीफ को मानते हैं, हम उलिल अम्र ना इमरान खान को मानते हैं, हम उलिल अम्र ना आसफ जरदारी को मानते हैं, हम उलिल अम्र ना किसी मुल्ला को मानते हैं, हम उलिल अम्र ना किसी मुफ्ती को मानते हैं, हम उलिल अम्र ना किसी मुज्तहिद को मानते हैं, हम उलिल अम्र ना किसी नाम नेहाद वली फकीर को मानते हैं, बल्कि हम उलिल अम्र उसको मानते हैं जिसकी गवाही बरमला पूरी कायनात के सामने सीना तान के ये ऐलान करते हैं, अशहदु अन्ना अमीर अल मोमिनीना व इमामुल मुत्तकीना अलीयन वलीयुल्लाह वसीय्यु रसूलुल्लाह व खलीफतहु बिला फासले। चलते मेरे मौला के इशारों पे ये शम्स कमर है, राज़ खाली मरसूम सभी मखलूक ये बैरोबार है। होती है बातल जिनकी नमाजें इसमें गरामी है अली से, ऐसे जो नमाजी है फखामी ये खिलकत का समर है। तो जो है मेरे दोस्तों, बाबा जी ने तो समां बांध दिया, इन्होंने मेरी सारी तकरीर का निचोड़ ही पेश कर दिया। इसीलिए मैं कहा करता हूँ कि हैदर की अदावत वो जहन्नम है कि जिसमें आप
آپ کی جو رباعی آپ نے پڑھی ہے نا ذرا اس کا ترجمہ کر دیتا ہوں. حیدر کی عداوت وہ جہنم ہے کہ جس میں کچھ اہل عمل اپنے عمل جھونک کے کھائیں. جو ہے یا نہیں, جو ہے یا نہیں. حیدر کی عداوت وہ جہنم ہے کہ جس میں چوتھا بسرا پڑھوں گا, چوتھا فقرہ کہوں گا, دیکھوں گا کہ عزادار مجھے کیا رسپانس دیتے ہیں اور کیسے اپنے عقیدوں کی گواہی دیتے ہیں. آپ نے جو پڑھا ہے اس کا ترجمہ کرو کہ حیدر کی عداوت وہ جہنم ہے کہ جس میں کچھ اہل عمل اپنے عمل جھونک کے کھائیں اور رازق ہے علی. رازق ہے علی اور رزق تو دیتا ہے سبھی کو. کچھ مانگ کے کھاتے ہیں تو کچھ بھانگ کے کھاتے ہیں. میں نے جو پیغام دینا تھا دے دیا. یاد رکھنا اپنی جان قربان کر دینا, علی نہ چھوڑنا. اولاد قربان ہوتی ہے تو ہو جائے, علی کی ولایت نہ چھوٹے. اگر کوئی ناراض ہوتا ہے تو بے شک ہو جائے, اگر کوئی غمی شادی میں شریک نہیں ہوتا تو بے شک نہ ہو. کبھی بھی علی سے منہ نہ موڑنا, کیونکہ جو علی سے منہ موڑتا ہے اسے اللہ منہ موڑ لیتا ہے. آخر میں فقط 2 جملے اور. میرے بھائی تشریف لا چکے ہیں. غلام اصغر خان بلوچ صاحب ممبر پر آنے ہی والے ہوں گے. تھوڑی دیر میں آپ کے سامنے زیب ممبر ہوں گے. اللہ کہتا ہے کہ جن کو ہم ہادی بناتے ہیں وہ ہدایت کرتے ہیں امر کے مطابق. الہ العالمین, یہ امر کیا ہے؟ امر کیا ہے؟ امر کیا ہے؟ آئیے آپ کو دکھاتا ہوں قرآن سے کہ امر کیا ہے. سورہ یاسین میں ارشاد رب العزت ہوا, انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول لہ کن فیکون. امر یہ ہے کہ جب اللہ ارادہ کرتا ہے کہتا ہے کن فیکون, ہو جاتا ہے. کون بھی جیسا مولا علی دی ولایت سمجھ رہا ہے اپنے مقدر دا گلا کرے. اللہ کہتا ہے کہ امر یہ ہے کہ جب میں ارادہ کرتا ہوں کن فیکون, ہو جاتا ہے. کن فیکون ہو جاتا ہے. 3 مرتبہ کہا ہے کن. یہ کن کیا ہے؟ کن کیا ہے؟ کن کیا ہے؟ آؤ خورشید وادی تمہیں بتاتا ہے. اللہ نے کعبے کا کاف لے کر نجف کا نون لے کے کن بنا دیا. کعبے کا کاف لے کر نجف کا نون لے کر کلمہ کن خلق فرما دیا. اب اولی الامر وہ ہوگا جس کے ہاتھوں پہ یہ کن فیکون کا نظام چلتا ہوا نظر آئے گا. تلاش کرتے ہیں کہ کون ہے جس کے ہاتھوں پہ یہ کن فیکون کا نظام چلتا ہے. تلاش کرنے کے لیے بات سجاد ہے جی. ہم چلے 36 ہجری سفر کا مہینہ, جمعے کا دن, کوفہ کی جامع مسجد. وسیم شاہ جی اگر تھوڑا سا سامنے آ جائیں, آخری جملے دے رہا ہوں. انشاءاللہ جب بھی آپ کو یاد آئیں گے آپ اپنی دعاؤں میں سے یہ زیادہ ضرور یاد رکھیں گے. اعلان ہوا آج نماز وہ پڑھائے گا کہ جس کی ولایت کے اقرار کے بغیر نماز نہیں ہوتی.
जो हकीकी अमीर अल मोमिनीन है। आज नमाज वो पढ़ाएगा जो खलीफातुल्लाह है। आज नमाज वो पढ़ाएगा जो वलीउल्लाह है। लोग कहते हैं कि ये कुछ ऐसे गाली आ गए हैं कि जो मौला अली अलैहिस्सलाम को अल्लाह कहते हैं तेरी अकल पे पर्दे पड़े हुए हैं। हम अली वलीउल्लाह कहते हैं। तुझे अली अल्लाह समझ आए तो खुर्शीद वादी क्या करे? हम तो कहते हैं अली वलीउल्लाह, लेकिन तेरी अकल महदूद, तुझे अली अल्लाह समझ आता है। याद रखना, हम अली अल्लाह के कायल नहीं, हम अली वलीउल्लाह के कायल हैं। और जो भी अली की विलायत का इनकार करे, जिस लिबास में भी हो, जिस शक्ल में भी हो, जिस सूरत में भी हो, लानत का हकदार होता है। ऐलान हुआ कि जुमे की नमाज वो पढ़ाएगा जो हकीकी अमीर उल मोमिनीन है। यूनिवर्सिटियों के तुलाब आ गए, सहाफी हजरात आ गए कि देखते हैं कि अमीर उल मोमिनीन कैसा खुतबा इरशाद फरमाते हैं। उनके जहनों में जो अपने अपने बादशाहों के नक्शे थे, वो ये सोच रहे थे कि मुसलमानों का अमीर भी आएगा, ज़र्क बरक लिबास होगा, सर पे ताज होगा, ताज में हीरा होगा, 12 घोड़ों की बगी होगी, हटो बचो की आवाजें होगी, बाअदब बामलाजा होशियार की सदाएं होंगी। लेकिन कायनात आदम आलम ने, चश्मे फलक ने ये मंजर देखा कि अपने हाथों से सिली हुई आबा पहने हुए, अपने हाथों से टकी हुई जूती पहने हुए, 1.25 लाख अंबिया को साथ लिए हुए, जुमले कहूं कबूल करेंगे, अबल बशर में सफत के जलवे समोता हुआ, नूह के खदो खाल को तकवा इलाही की आबोताब में निखारता हुआ, ईसा के दम दरूद से मुर्दों में हयात ताजा की रूह फूंकता हुआ, काफर को मुसलमान, मुसलमान को सलेमान, सलेमान को फखरे सुलेमान बनाता हुआ। अली इब्न अबी तालिब कूफे के मिंबर पर आए, मिंबर पर तशरीफ फरमा होकर फसीह बली खुतबा इरशाद फरमाया। लोगों से पूछा, अय्युहन्नास, जानते हो कि मैं कौन हूँ? जानते हो कि मैं अली कौन हूँ? अनल्लज़ी नसरतल अंबिया सिर्रन व नसरता मुहम्मदन जहरन बेअम्रे रब्बी, मैं वो अली हूँ जिसने सारे नबियों की गैब में रह के मदद की, मोहम्मद की जाहिर हो के मदद की। फिर मौला ने फरमाया, मैं वो हूँ जिसने आदम को जिंदगानी दी। और अमर वो होता है, और अमर वो नहीं होता कि जिसको अपने घर का रास्ता भी मालूम ना हो। मौला फरमाते हैं सारे बाबा सजाद शाह जी, मौला फरमाते हैं कि मैं वो हूँ जिसने आदम को जिंदगानी दी, मैं वो हूँ जिसने नूह को जावेदानी दी, मैं वो हूँ जिसने यूसुफ को हुस्न, जुलेखा को जवानी दी। मौला कायनात ने फरमाया, यूहन्नास पूछो जो मुझसे पूछना चाहते हो पूछो। एक बंदा खड़ा हुआ, उसने कहा, या अली, ये जो कुरान की आयत है जिसमें अल्लाह फरमाता है कि आदम को मैंने अपने दोनों हाथों से बनाया, या अली अल्लाह के हाथ कौन से हैं? अल्लाह के तो कोई हाथ है ही नहीं। मौला ने फरमाया, अल्लाह के हाथ देखना चाहते हो? अल्लाह के हाथ देखना चाहते हो? अगर आप अपने हाथों को बुलंद करें तो आज को हाला में अल्लाह के हाथ खुर्शीद वादी आपको दिखा के जाना चाहता है। मौला ने फरमाया, अल्लाह के हाथ देखना चाहते हो? मेरे इन 2 हाथों को देख लो, मेरे इन 2 हाथों को देख लो। अन्नल्लज़ी खुलिक़ता तीनता आदमा बेअरबाहीना सबाहन, कसम है उस्ताद की जिसके कब्ज़े कुदरत में मुझ अली की जान है, 40 रोज तक आदम का पुतला अपने दोनों हाथों से खमीर करके तैयार करने वाला मैं अली इब्न अबी तालिब। बरादर मोहतरम,
जनाब असर खान बलोच साहब, मेरे बहुत ही प्यारे भाई, मौला इनको सलामत रखे। इनकी आमद पर मैंने गुफ्तगू को ख़त्म किया। अगर इस दुनिया को अली की विलायत की समझ आ जाती, अली की शरीफ और पर्देदार बेटियां कूफा और शाम के बाजारों में नंगे सर एक चादर का सवाल न करते। बाबा जी लोग बड़े तवील मुसाहिब पढ़ते हैं, लेकिन अल्लाह जाने क्या बात है, अली की बेटी के कदम घर से बाहर क्यों आए? सजाद शाह जी पूछ रहे हैं क्यों आए, बताऊं? अली वलीउल्लाह को बचाने के लिए अपनी चादर कुर्बान कर दी, भाई का सर दे दिया, लेकिन मौला की विलायत पर कोई समझौता नहीं किया। अज़ादरान मज़लूम करबला मैं मुसाहिब इसलिए भी कम पढ़ता हूँ कि जिस अली के मैंने इतने फजाइल आपके सामने बयान किए, कैसे बयान करूं कि उसी अली की बेटियों के हाथों में रस्सियां डाली गई। और कूफा और शाम के बाजारों में, बस आखिरी जुमला भाई के हवाले मिंबर कर रहा हूँ, कूफा और शाम के बाजारों में मकानों की छतों पे चढ़ी हुई कमीनी औरतें अजर रिसालत अदा करती थी। हाथों से कुछ ऐसे फूल उठा के लाए हुए थे जो आले मोहम्मद की मुखद्दरात इस्मत पर फेंकती थी। भाई असगर खान, मैं कहा करता हूँ अल्लाह जाने वो कैसे फूल थे जिस बीबी को लगता किसी का सर जख्मी हो जाता और किसी का बाजू जख्मी हो जाता, वो औरतें इशारा कर कर के कहती थी वो जो चल नहीं सकती ये बागी की बड़ी बहन है, वो जो चल के गिर पड़ती है ये बागी की छोटी बहन है, अरे जिसके कानों से खून आ रहा है ये बागी की बेटी है। उस वक्त अली की बेटी रो के कहा करती थी, हया करो मुसलमानों, 70 कदम पर कुरान सर पे रख के मैं देखती रही, मुसलमानों की मिन्नतें करती रही, मेरा भाई नमाज की हालत में कत्ल होता रहा, मैं मिन्नतें कर कर के कहती थी ओ जालिमों कुछ तो हया करो, और मेरा भाई 3 दिन का प्यासा